नाज़रीन आदाब, 2 फरवरी 2023 मुताबिक 10 रजब के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुस्लिम रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। वजीर खजाना निर्मला सीतारमन ने बुध को पार्लियामेंट में अगले साल होने वाले आम इंतखाबात से कबल मोदी हुकूमत की दूसरी मुद्दत के आखिरी मुकम्मल बजट में नौजवानों, ख्वातीन, गरीबों और गाँव की तरक्की पर जोर दिया। अगले माली साल के लिए 45.03 लाख करोड़ रुपए का आम बजट पेश करते हुए मोहतरमा सीतारमन ने कहा कि माशी तरक्की के समरात यकीनन तमाम खित्तों और तमाम शहरियों तक पहुंचेंगे। पेश करदा बजट में बताया गया है नए टैक्स निजाम के लिए 6 स्लैब बनाए गए हैं। खास बात यह है कि जिनकी आमदनी 7 लाख रुपए तक है उन्हें 1 रुपए भी टैक्स नहीं देना होगा, लेकिन उनकी आमदनी जैसे ही 7 लाख रुपए से 1 रुपए भी बढ़ जाती है तो उन्हें टैक्स देना होगा। वो टैक्स की रकम सिर्फ 1 रुपए पर नहीं बल्कि 3 लाख से ऊपर की पूरी आमदनी पर देना होगा। यानी जिनकी आमदनी 7 लाख रुपए से ज्यादा है उन्हें नए इनकम टैक्स निजाम के तहत अब 3 लाख रुपए तक की आमदनी पहले स्लैब पर कोई टैक्स नहीं देना होगा, लेकिन आमदनी 7 लाख रुपए से ऊपर जाने पर 3 से 6 लाख रुपए वाले दूसरे स्लैब में 5% टैक्स देना होगा। इसी तरह 6 से 9 लाख रुपए तक के तीसरे स्लैब पर 10%, 9 से 12 लाख रुपए तक के चौथे स्लैब पर 15%, 12 से 15 लाख रुपए के पांचवें स्लैब पर 20% और 15 लाख रुपए से ज्यादा की आमदनी पर 30% इनकम टैक्स देना होगा। वहीं अक़लियती उमूर की वजारत का बजट इस बार कम करके 3097 करोड़ रुपए कर दिया गया है, जबकि 2022-23 में यह बजट 5020 करोड़ रुपए था। यह हैरत की बात है कि अक़लियती उमूर की वजारत 2022 से 23 में अपने 2612 करोड़ रुपए यानी मुजव्वज़ा बजट का निस्फ से भी कम खर्च करने में कामयाब रही थी। प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप, मौलाना आजाद नेशनल फेलोशिप की बंदी पर पहले भी सवालात उठते रहे हैं, लेकिन इस बार बजट में देखा गया कि स्किल डेवलपमेंट के लिए चलाई जाने वाली स्कीम का बजट 235 करोड़ से कम करके सिर्फ 10 लाख कर दिया गया, जबकि नई मंजिल की स्कीम भी 46 करोड़ से 10 लाख के बजट में महदूद और मुक़य्यद होकर रह गई। इसके अलावा उस्ताद स्कीम का बजट भी 47 करोड़ से कम करके 10 लाख कर दिया गया है। वहीं मौलाना आजाद एजुकेशन फाउंडेशन भी तकरीबन बंद होने के दहाने पर नजर आ रही है, क्योंकि मौलाना आजाद एजुकेशन फाउंडेशन का बजट सिर्फ 10 लाख रुपए ही रह गया है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि अमृतकाल के पहले माली साल 2023-24 का बजट तरक्की याफ्ता हिंदुस्तान के अजीम अहद को पूरा करने के लिए एक मजबूत बुनियाद बनाएगा और इसमें पसमानदा अफराद को तरजीह दी जाएगी। जबकि राहुल गांधी ने अपने ट्वीट में लिखा है कि मित्रकाल बजट में न तो मुलाजिमतें पैदा करने के लिए कोई विजन है और न ही महंगाई से निपटने का कोई मंसूबा। अडानी इंटरप्राइजेस लिमिटेड के बोर्ड यानी AEL ने मुकम्मल सब्सक्राइब शुदा फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर यानी FPO के साथ आगे न बढ़ने का फैसला किया है। अडानी ग्रुप ने एक बयान में कहा, गैर मामूली सूरत हाल और मौजूदा मार्केट के उतार चढ़ाव को देखते हुए कंपनी का मकसद FPO की आमदनी वापस करके और मुकम्मल शुदा लेन देन को वापस लेकर अपनी सरमायाकार बरादरी के मफाद का तहफ़्फ़ुज़ करना है। समाजवादी पार्टी के सदर और साबिक वज़ीर आला उत्तर प्रदेश अखिलेश यादव ने आज कहा कि भारतीय जनता पार्टी का बजट महंगाई और बेरोजगारी में इजाफा करने वाला बजट है। उन्होंने आज पेश बजट को मायूसकुन बताते हुए कहा कि बीजेपी ने जब आवाम को पहले कुछ नहीं दिया तो अब क्या देगी। उन्होंने कहा कि बीजेपी का बजट महंगाई और बेरोजगारी की तरफ बढ़ने वाला है। किसान, मजदूर, नौजवान, खवातीन, नौकरी पेशा, ताजिर तबके की नाउमीदी में इजाफा हो रहा है, क्योंकि ये चंद बड़े लोगों को ही फायदा पहुंचाने के लिए बनता है। बहुजन समाज पार्टी की सदर मोहतरमा मायावती ने भी मरकजी आम बजट को झूठी उम्मीदों की पोटली करार देते हुए कहा कि ये बजट पार्टी से ज्यादा मुल्क के लिए अगर होता तो बेहतर होता। मोहतरमा मायावती ने कहा कि इस साल का बजट भी कुछ ज्यादा मुख्तलिफ नहीं है। उन्होंने कहा कि तंग पॉलिसियों और गलत सोच के गरीबों की जिंदगियों पर सबसे ज्यादा मुज़िर असरात पड़ते हैं। हुकूमत उनकी इज्जत नफ्स और खुद इन्हिसारी पर तवज्जो दे ताकि आम आदमी की जेबें भरे और मुल्क तरक्की कर सके। उत्तर प्रदेश हुकूमत के वजीर सनाती तरक्की जनाब नंद गोपाल गुप्ता नंदी ने कहा कि आज पार्लियामेंट में पेश आम बजट 2023 सभी की शमूलियत और आवाम की हमागीर तरक्की के तई वक्फ बजट है। उन्होंने कहा कि यह बजट मुल्क के 130 करोड़ लोगों का बजट है। उनकी सहूलियात, रोजमर्रा की जरूरतों और महफूज मुस्तकबिल का मजबूत खाका बजट में मौजूद है। खासतौर पर मुतवस्सित दर्जा और टैक्स अदा करने वालों पर खास तवज्जो दी गई है। मिस्टर नंदी ने कहा कि यह बजट मुल्क की सनअती तरक्की, महफूज सरमायाकारी और इंफ्रास्ट्रक्चर के शोबे में
اسٹیبل گروتھ کے راستے کو استحکام بخشے گا۔ ممتاز پی جی کالج میں بیرسٹر ممتاز حسین میموریل لیکچر سیریز کا انعقاد کیا گیا، جس کے تحت عوامی انتظامیہ اور سول سروس کے موضوع پر حکومت اتر پردیش کے اقلیتی کمیشن کے سابق سیکریٹری ڈاکٹر عالمین علی نے خطاب کیا۔ کالج کے کارگزار پرنسپل پروفیسر نسیم احمد خان نے مہمان خصوصی اور خطیب ڈاکٹر عالمین علی کا کالج کی جانب سے پرتپاک خیر مقدم کیا۔ شعبہ سیاسیات کے صدر ڈاکٹر محمد عمران خان نے مہمان خطیب ڈاکٹر عالمین کا تعارف پیش کیا اور پروگرام کی نوعیت سے بھی روبرو کرایا۔ مہمان خطیب ڈاکٹر عالمین علی نے اپنے خطاب میں کہا کہ آج کے دور میں پبلک ایڈمنسٹریشن کی اپنی اہمیت ہے، جس میں عوام کے انفرادی اور اجتماعی معاملات کا مطالعہ کیا جاتا ہے۔ اس موقع پر ممتاز پی جی کالج کی سائنس، کامرس اور آرٹ فیکلٹی کے تمام اساتذہ اور غیر تدریسی اسٹاف اور کثیر تعداد میں طلبہ و طالبات موجود رہے۔ ڈاکٹر فرح عثمانی جو اقوام متحدہ میں سماجی خواتین کی حیثیت کے حوالے سے کام کر رہی ہیں، انہیں بزم خواتین کی جانب سے اعزاز سے نوازا گیا۔ اس موقع پر سپریم کورٹ کی وکیل وشنومتی سین، پروفیسر انشو کیڈیا، مولانا آزاد یونیورسٹی کی پروفیسر ہما یعقوب، شاہین بیگم، شاعرہ پرتبھا سریواستو اور شروتی بھٹاچاریہ موجود تھیں۔ بیگم شہناز نے خواتین کے لیے بزم کی جانب سے کی جانے والی کوششوں پر گفتگو کرتے ہوئے خواتین کو بااختیار بنانے پر زور دیا اور لوگوں کو بتایا کہ تعلیم اور صحت خوراک سے زیادہ اہم ہے۔ مہمان خصوصی نے کہا کہ منزل کے حصول کے لیے اپنے اندر خود اعتمادی پیدا کرنا ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ خواتین کے برابری کے حقوق، ان کے تحفظ، ان کے لیے بنائے گئے قوانین اور مساوات کے معاملے میں ہندوستان میں بھی بہت کام ہوا ہے، لیکن ابھی بہت کچھ کرنا باقی ہے۔ آوازنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق اسلامی تعاون کی تنظیم یعنی OIC کی مجلس عاملہ کا ایک غیر معمولی اجلاس منگل کے روز سعودی عرب کے شہر جدہ میں ہوا۔ اس میں سویڈن، نیدرلینڈ اور ڈنمارک میں قرآن مجید کے نسخے لائے جانے اور ان کی بے حرمتی کے حالیہ واقعات پر سخت تشویش کا اظہار کیا گیا۔ اجلاس کے بعد جاری بیان میں OIC نے اپنے تمام رکن ممالک سے اپیل کی ہے کہ ان حالیہ واقعات کے خلاف مشترکہ موقف اختیار کریں تاکہ مستقبل میں اس طرح کی اشتعال انگیز کارروائیوں کو روکا جا سکے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ اس طرح کا عمل دنیا کی 1.60 ارب کی مسلم آبادی کی براہ راست اجتماعی توہین ہے۔ بدھ کے روز میانمار میں فوجی بغاوت کے 2 برس مکمل ہو گئے اور اس موقع پر امریکہ اور اس کے اتحادیوں نے اس ملک کے خلاف مزید پابندیاں عائد کرنے کا اعلان کیا ہے۔ امریکی محکمہ خزانہ کی طرف سے منگل کے روز جاری ایک بیان کے مطابق واشنگٹن نے کینیڈا، برطانیہ اور آسٹریلیا کے ساتھ مل کر میانمار کے خلاف پابندیاں عائد کی ہیں۔ واشنگٹن کی طرف سے عائد کردہ پابندیوں سے سرکاری ملکیت والی مائننگ انٹرپرائزز نمبر 1 اور مائننگ انٹرپرائزز نمبر 2 کمپنیوں کے ساتھ ساتھ مرکزی الیکشن کمیشن پر بھی اثر پڑے گا۔ اس کے علاوہ ہوائی جہازوں میں استعمال ہونے والے ایندھن کی ایکسپورٹ، فروخت، سپلائی اور ترسیل پر بھی پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن اسرائیل اور فلسطین کے دورے پر پہنچے ہیں، جہاں ملکی قیادت سے ملاقات میں خطے میں پیدا ہونے والی کشیدگی کے خاتمے پر تبادلہ خیال کیا۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن اور وزیر اعظم نتن یاہو دونوں رہنماؤں نے خطے میں کشیدگی کے خاتمے پر اتفاق کیا ہے۔ ملاقات میں امریکی وزیر خارجہ نے فریقین سے پرسکون رہنے کا مطالبہ کرتے ہوئے اسرائیلی وزیر اعظم پر 2 ریاستی حل پر بھی زور دیا ہے۔ بعد ازاں امریکی وزیر خارجہ اسرائیل سے فلسطین پہنچے اور صدر محمود عباس سے ملاقات کی۔ اس ملاقات میں بھی دونوں رہنماؤں نے مسئلہ فلسطین کے 2 ریاستی حل پر اتفاق کیا ہے۔ دوسری طرف امریکی وزیر خارجہ کے دورے سے فلسطینیوں میں غم و غصہ پھیل گیا ہے اور انہوں نے فلسطینی سرزمین میں امریکی اعلیٰ سفارتکار کی موجودگی کے خلاف احتجاجی مظاہرے شروع کر دیے ہیں۔ بنگلہ دیش کی حکومت نے 191 ویب سائٹس کو ریاست مخالف خبریں شائع کرنے کا الزام عائد کرتے ہوئے بند کرنے کا حکم جاری کر دیا ہے، جس سے بنگلہ دیش میں میڈیا کی آزادی کے حوالے سے خدشات پیدا ہو گئے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق وزیر اطلاعات حسن محمود نے پارلیمنٹ کو آگاہ کیا کہ حکومت نے ٹیلی کام ریگولیٹری کو ہدایت جاری کر دی ہے کہ وہ انٹیلیجنس ایجنسیوں کی رپورٹس کے مطابق مذکورہ ویب سائٹس کے ڈومینز بند کر دیں۔ انہوں نے ان نیوز ویب سائٹس کا نام لیے بغیر کہا کہ یہ ویب سائٹس ایسی سرگرمیوں میں ملوث ہیں جو عوام کے ذہنوں میں الجھن پھیلانے کا سبب بن رہی ہیں۔ بانی انقلاب اسلامی امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ کی وطن واپسی کی سالگرہ کی مناسبت سے آج صبح ان کے حرم میں مختلف حکام کی شرکت سے مرکزی تقریب منعقد ہوئی، جس میں بڑی تعداد میں حکام اور عوام نے شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ایران کی پارلیمنٹ کے اسپیکر محمد باقر قالیباف نے کہا کہ عوام کے بغیر ایران کے اس انقلاب کا کوئی تصور نہیں کیا جا سکتا اور ایرانی عوام ہی اس انقلاب کے ستون ہیں۔ انہوں نے کہا کہ امام خمینی کے نقطہ نظر سے ایران کے اسلامی انقلاب کی خصوصیت اس کا عوامی ہونا ہے اور آج ایران کے حکام اور عوام کی ایک ہی آرزو ہے کہ متوازن طریقے سے انقلاب کے تمام مقاصد کے حصول کی طرف بڑھا جائے۔ اودھ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ کی ویب سائٹ www.avodhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔